الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں میاں نصیر احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب فوڈ سیکرٹ. آج میں موجود ہوں مین بازار ٹولن وال میں. یہاں پر ارشد والوں کا باربیکیو جو ہے پورے علاقے میں مشہور ہے. آج ہم ان سے باربیکیو کھائیں گے بھی اور آپ کو بتائیں گے اتنا مزیدار اور لذیذ باربیکیو کیسے بنا لیتے ہیں. کباب کنے دا لایا؟ ایک کباب دے دو، ایک ایس کباب دے دو. Thank you.
ਤੇ ਕਬਾਬ ਕਿਹਨੇ ਦਾ ਲਾਇਆ? ਇੱਕ ਕਬਾਬ ਦੇ ਦਿਓ, ਇੱਕ ਐਸ ਕਵਰ ਦੇ ਦਿਓ। ਸੌ ਰੁਪਏ ਦਾ ਲੈਗ ਪੀਸ ਕਿੰਨੇ ਦਾ? ਲੈਗ 200 ਦਾ। 200 ਦਾ।